شہر میں جدید مشینری اور آلات سے لیس صفائی کی ذمہ دار نجی کمپنی نے کوڑا کرکٹ کو ٹکانے لگانے کا دیسی طریقہ اختیار کر لیا۔ شہر کے مختلف علاقوں میں کنٹینر میں جمع کی گئی کوڑا کرکٹ کو جلا کر ختم کیا جا رہا ہے۔ عوامی رد عمل سے بچنے کے لیے کوڑا کرکٹ جلایا بھی جا رہا ہے رات کے وقت۔ کوڑا کرکٹ جلنے سے زہریلا دھواں ہر طرف پھیل جاتا ہے، جس سے شہریوں کے لیے سانس لینا بھی محال ہو گیا ہے۔ جن لوگوں نے نیا ڈرامہ مچا دیا، آتے ہیں یہاں پر آگ لگا جاتے ہیں، دیکھیں آپ آگ لگی ہوئی ہے، دھوئیں نکل رہے ہیں، آلودگی پہلے سے زیادہ ہے، پی آر ٹی کی وجہ سے دھند ہوئی ہوئی ہے، ایک تو بارش نہیں ہو رہی، خشکی ہے، اوپر سے روڈ کے اوپر ہے اور جو گاڑیاں یہاں سے گزرتی ہیں اتنی دھند ہوئی ہوئی ہے، اتنا دھواں ہے کہ ایکسیڈنٹ ہونے کا بھی خطرہ ہو سکتا ہے۔ پشاور میں روزانہ کی بنیاد پر 1000 ٹن کچرا جمع ہوتا ہے، جسے ڈمپ کرنے کا کوئی بندوبست نہیں۔ دنیا نیوز کی جانب سے بار بار یہ معاملہ اٹھانے پر نجی کمپنی کی جانب سے فی الحال 600 کنال زمین گندگی کو ڈمپ کرنے کے لیے منتخب کی گئی ہے۔ نشاندہی کی ہوئی ہے اس جگہ کی، کوئی 600 کنال کی زمین ہے اور اس پہ سیکشن 4 ہمارا لگ چکا ہے اور ہمارے باقی PC1 بھی بن چکے ہیں، پیسے ہمارے ریونیو ڈپارٹمنٹ کے ساتھ ہے اور کچھ پیسوں کی کمی ہے۔ یہ جو پروسیس ہے لینڈ ایکوزیشن کا، یہ کوئی ٹائم لیتا ہے 6 مہینے سال تک، اگر بہت فاسٹ ٹریک پہ بھی ہم جائیں تو سال تک یہ ٹائم لے لیتا ہے۔ گندگی جلانے سے ماحولیاتی آلودگی میں بھی اضافہ ہو رہا ہے۔ کیمرامین محمد حیات کے ساتھ نصرت اللہ، دنیا نیوز، پشاور۔